ख़वातीन और हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आमिर मतीन और मैं इस वक्त मौजूद हूँ साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ। बहुत शुक्रिया आपके टाइम देने का। कल आपकी लॉन्ग मार्च स्टार्ट हो रही है, सारे मुल्क की नज़रें उस पर हैं, हर एक के दिल की धड़कन रुकी हुई है। मगर कल आपके बड़े करीबी साथी फैसल वाडा साहब ने बड़ा डरा सा दिया है कि ये खूनी मार्च होगा, लाशें गिरेंगी। तो आपको भी कोई डर है? और ये लाशें कौन गिराएगा? 26 साल से आमिर मैं पॉलिटिक्स कर रहा हूँ, 26 साल से, और शायद ही किसी ने इतने ज़्यादा प्रोटेस्ट किए हों जो हमने किए हैं। 126 दिन का हमने धरना दिया। हमारी सारी तारीख है कि हम हमेशा पुरअमन, आइन के अंदर रह के, कानून के अंदर रह के एहतजाज करते हैं। कई जगह हमें प्रोवोकेशन हुई। 25 मई को इन्होंने हमारे ऊपर बड़ा जुल्म किया, जिस तरह का इन्होंने फोर्स यूज़ की। पुलिस ने घरों में जाके लोगों के ऊपर, औरतें बच्चे, ना चादर ना चार दीवारी। और जो वो प्रोवोकेशन थी, अगर मैं 26 मई को आगे निकल जाता और धरना कर देता तो तब इंतशार होना था, जिसकी एक ही वजह थी कि मैंने कॉल ऑफ कर दिया कि हम नहीं चाहते थे कि उसके बाद वो पीसफुल से, हमारी पुरअमन से चला जाए इंतशार की तरफ। ये हमारी बिल्कुल पुरअमन होगी, आइन और कानून के बीच में होगी। इस्लामाबाद में हम कोई ऐसी चीज़ नहीं करेंगे जो कि कानून और जो अदालत ने जिसकी परमिशन नहीं दी। मसलन रेड जोन है, हम बिल्कुल रेड जोन में नहीं जाएंगे। जो अदालत ने हमें कहा हुआ है कि 3 लोकेशंस के ऊपर हम कर सकते हैं, उन्हीं के ऊपर हमने अप्लाई किया। वो आपकी बात, सॉरी काट रहा हूँ, उन्होंने जो लाशें गिराने की जिस तरीके से बात की, उससे ये लग रहा था वो सिर्फ पीटीआई की बात नहीं कर रहे, वो पता नहीं किसको निशाना बना रहे थे, कौन लाशें गिराएगा। पहले भी लाशें गिरेंगी, दरमियान में भी गिरेंगी, बाद में भी गिरेंगी। वो कोई लग नहीं था कोई पीटीआई का आदमी बात कर रहा है। वो लोगों को बल्कि डरा रहे थे कि लॉन्ग मार्च में ना आए। तो वो क्योंकि आपके इतने करीबी रहे हुए हैं तो इसलिए सबके लिए बड़ी परेशानी है। मैंने ज़िंदगी में बड़े लोगों को बदलते देखा है, जिनको मैं अपने करीब समझता था। मैंने उनकी, जब इम्तिहान आया तो मैंने उनकी दूसरी साइड भी देखी है। मुझे इसके ऊपर बहुत अफसोस हुआ जो इसने किया कल। मैं बिल्कुल एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था, और ये फरमाइश पे किया, और मुझे पता है किसकी फरमाइश पे किया है। जो तशद्दुद हुआ उसके बाद, जो जुल्म होना शुरू हुआ मीडिया के ऊपर, लोगों पे धमकियां, हमारे लोगों पे, और ये इसके बड़ा करीब है, इसके फैसल वाडा के। और मुझे कोई शक नहीं कि इसकी फरमाइश पे इसने ये सारा ड्रामा किया है कि कुछ खून होगा तो पता नहीं क्या होगा। क्या खून हो, जो फैमिलीज़, जिन जलसों में फैमिलीज़ आती हैं, वो क्या खून करने जाती हैं? आपके लॉन्ग मार्च से एक किस्म की सियासी क़यामत तो बर्पा की हुई है, क्योंकि आज इतनी ज़्यादा प्रेस कॉन्फ्रेंसें थी कि फॉलो करना मुश्किल था। और हम क्योंकि जनाजा था आज अरशद का, तो वहाँ भी मसरूफ़ थे। मगर एक जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है वो पाकिस्तान की तारीख़ में पहली दफ़ा हुआ है कि DGISI जो हैं वो पब्लिकली प्रेस कॉन्फ्रेंस करें, और बड़ी लंबी करें। साथ में DG ISPR भी थे उसमें, मगर DGISI का आना और फिर उन्होंने जो बातें की हैं, तो हम बड़े गमज़दा हैं। अरशद की, आपको पता है, हमारा भाई था, कुलीग था, दोस्त था। मेरा सिर्फ पॉइंट ये है कि आप उसमें कई ऐसी चीज़ें कही गई कि मैं अगर उनका जवाब देना शुरू हूँ तो मेरे मुल्क को नुकसान पहुँचेगा। मैंने, जब से मैं गवर्नमेंट से हटा हूँ, मैंने इतना कोशिश की कि मेरी कोई ऐसी बात ना हो जिससे मुल्क को नुकसान का मतलब कि मेरी फ़ौज को नुकसान पहुँचे। इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर मैं अगर कोई बात कहूँगा तो नुकसान मेरी फ़ौज को पहुँचे। और मैं इंटरनेशनल बात कर रहा हूँ, क्योंकि हमें पता है कि दुनिया, हमारे दुश्मन चाहते हैं कि पाकिस्तानी फ़ौज को कमज़ोर हो। हमारे दुश्मन चाहते हैं पाकिस्तानी फ़ौज, रोग आर्मी, और इसके पीछे बड़ी देर से पड़े हुए हैं। और मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि कोई मैं ऐसी चीज़ ना कहूँ कि दुनिया के अंदर मेरी फ़ौज का इमेज ख़राब हो, क्योंकि पाकिस्तान, फ़ौज भी मेरी है, मुल्क भी मेरा है। हमारा अगर मैं आज़ाद पाकिस्तान चाहता हूँ, मैं समझता हूँ कि ग़ुलामी से बेहतर मौत है। तो अगर मैं आज़ाद मुल्क चाहता हूँ तो उसके अंदर मैं, अगर ताकतवर फ़ौज नहीं होगी तो आज़ाद मुल्क कैसे होगा? क्योंकि सारी मुसलमान दुनिया में अजाब आया हुआ है। अब उठा के देख लेना, हर जगह अजाब आया हुआ है। तो हमें तो चाहिए,
اور ہمارا دشمن ہمارے سے 7 گنا زیادہ بڑا ہے. ہماری کوشش ہے کہ ان کی تنقید اس طرح کریں کہ یہ حرکتیں آپ کر رہے ہیں کس کو نقصان پہنچ رہا ہے؟ ملک کو نقصان پہنچ رہا ہے. اور یہ ان حرکتوں سے کیا ہو رہا ہے؟ کیا لوگوں کو ڈرایا جا رہا ہے؟ آپ منہ بند کر رہے ہیں لوگوں کے. انہوں نے ایک دو اور بھی بڑی سخت الزامات لگائے کہ جی ایک طرف تو آپ میر جعفر، میر صادق یہ باتیں کر رہے تھے، اور ایک طرف آپ ان کو انڈیفینٹ ایکسٹینشن، غیر معینہ مدت تک توسیع کی آفر بھی کر رہے تھے. دیکھیں عامر، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ میں اگر اپنا منہ کھولنا شروع کروں جو یہ ہوا ہے، جب اتنی وہ باتیں کریں تو جواب تو دینا پڑتا ہے. میں جواب تو دیتا ہوں، لیکن میں اگر بولنا شروع ہوں تو نقصان تو ملک کو ہی ہوگا میرے. اس لیے میں نے بڑی کیئرفل رہ کے ایک دائرے کے بیچ میں بولتا ہوں، اس کے نیچے رکھتا ہوں، اشاروں سے بھی بات کرتا ہوں، کئی دفعہ ایکس کہہ دیتا ہوں، وائی کہہ دیتا ہوں، اور یہ اب جو ڈرٹی ہیری ہے یہ بھی کہہ دیتا ہوں. بچاتا ہوں کہ یہ انڈیویجولز ہیں، یہ غلطیاں کر رہے ہیں. میرا ادارہ بچا رہا ہے فوج کا، میں اس کو بچانے کی کوشش کرتا ہوں. اب مجھے انہوں نے، میں آپ سنا جی بند کمروں میں جا کے جی میں یہ کہتا تھا. پوری بات اگر بتا دیں کہ بند کمروں میں اور بھی باتیں کیا ہوتی تھیں، میں کیوں کہہ رہا تھا. میری ساری کوشش یہ تھی کہ یہ جب سازش ہو گئی، مجھے پتا تھا سازش ہو رہی ہے، ہمیں پتا تھا سارا یہ بیرونی کا تو خیر بعد میں ہمیں پتا چلا، لیکن جب امریکن ایمبیسی مل رہی تھی، ہمارے جو بعد میں لوٹے بنے ان کو انوائٹ کر رہی تھی، اپوزیشن سے بار بار ملتی جا رہی تھی، ہمیں اندازہ تو ساری مجھے آئی بی سے خبریں تو آ رہی تھیں. اور پھر یہ نو کانفیڈنس کی جب بات ہو رہی تھی، پھر ہمیں خبریں آ رہی تھی نواز شریف کو سارے لوگ جا کے مل رہے ہیں اور وہاں سے، تو یہ پوری سازش کا تو مجھے پتہ چل گیا تھا. میں نے بڑا پبلکلی میں نے بار بار کہا کہ میں نے جنرل باجوہ کو بتایا کہ اس وقت اگر یہ سازش کامیاب ہو گئی تو اس کا پاکستان کی معیشت کے اوپر ڈائریکٹ نقصان ہوگا اور کوئی سنبھال نہیں سکے گا. یہ ٹیل سپن میں چلے جائے گا، ورڈ یوز کیا ٹیل سپن میں، یہ آپ نہیں سنبھال سکیں گے، کیونکہ جو معیشت ہے وہ ڈپینڈ کرتی ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی پہ. پولیٹیکل سٹیبلٹی اگر آپ نے انسٹیبل کر دیا تو ہمارا جو یہ انٹرنیشنل سپر سائیکل چل رہا ہے کموڈٹی کا، جو تیل کی قیمتیں اوپر چلی گئی ہیں، جو ہم بڑا مشکل سے بیلنس کر رہے ہیں، یہ اگر بکھر گیا کوئی سنبھالے گا نہیں. میں نے وارن کیا اور میں نے کہا میں یہ سن یہ رہا ہوں کہ یا ایکسٹینشن کی بات ہو رہی ہے یا آرمی چیف کی بات ہو رہی ہے. میں نے کہا اگر آپ کو آفر کریں تو ہم بھی آپ کو آفر کر دیتے ہیں، لیکن یہ نہ کرنا اس وقت. اس گورنمنٹ کو اس وقت اگر آپ نے ہٹا دیا، یہ نہیں سنبھلے گا پاکستان. ایگزیکٹلی وہی ہوا. وہ جو ہوا اس کے بعد آپ کے سامنے ہے کہ ساری ہماری اکانومی نیچے ہے. آج پاکستان ڈیفالٹ کے کنارے پہ کھڑا ہو گیا. میں نے 5 مہینے پہلے جب کہا کہ پاکستان ڈیفالٹ ہوگا اور ہماری اکنامکس انسیکیورٹی کی وجہ سے نیشنل انسیکیورٹی ہوگی، ہمیں اینڈ میں ہمیں سودا نہ وہ کرنا پڑ جائے جس ملک نہاتا ہو جائے. یہ میں نے ساری چیزیں کہیں. یہ کہنا کہ بند کمروں میں میں نے ڈیل کیا کرنی تھی عامر، مجھے کیا کوئی دے سکتا ہے. میں نے پاکستان کے لیے ان کو کہا تھا کہ نہ، اور وہ ہوا نہیں، روکا انہوں نے. میں نہیں کہتا کہ یہ حصہ تھے اس سازش کا، وہ تو اگر انکوائری ہو تو پتہ چلے گا، لیکن روک تو سکتے تھے، نہیں روکا. ملک کے حالات دیکھ لیں. دوسری بات جو انہوں نے وہ بھی بات کی نا کہ جی ڈاکٹر، میں کہیں ڈکی میں کہیں ملنے نہیں گیا تھا. ہماری میٹنگ ہوئی تھی پریزیڈنٹ ہاؤس ڈاکٹر عارف الوی کے، وہ بیچ میں تھے، اور میٹنگ کے اندر ایک چیز کہی گئی تھی جو میں پبلکلی کہتا ہوں کہ اس ملک کو اگر اس دلدل سے نکالنا ہے تو سوائے صاف اور شفاف الیکشن کے کوئی دوسرا راستہ نہیں. رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی ایک پریس کانفرنس کی ہے، I'm sure آپ نے دیکھی ہوگی. اس میں انہوں نے آپ کو بھی ارشد شریف کے قتل میں شریک جرم کر دیا ہے کہ بیٹمنٹ میں آپ کو وہ کہہ رہے ہیں ہم نامزد کریں گے. ہمارا تو یہ تاثر تھا کہ آپ ہماری مدد کریں گے اس کے ملزموں کو پکڑوانے میں. انہوں نے آپ کو ہی ملزم بنا دیا کہ جی آپ اس سازش کا حصہ تھے. دیکھیں یہ ملک کی، میں یہ کہہ رہا ہوں نا، بدقسمتی دیکھیں. رانا ثناء اللہ اس ملک کا انٹیریئر منسٹر، شہباز شریف اور بیٹے کو سزا ہونے لگی تھی، انڈر ٹرائل تھے 16 ارب روپے کے ایف آئی اے کے کیس، اور 8 ارب روپیہ وہ ٹی ٹی کا جو کیس تھا نیب کے اندر، 24 ارب روپے کے کیسز.
اس کو سزا ہونے لگی تھی، وہ پرائم منسٹر بن گیا، اور پرائم منسٹر بنتے ساتھ ہی 4 گواہ تب مر چکے ہیں، اور ایک وہ جو انویسٹیگیٹر ایف آئی کا تھا وہ مر چکا ہے۔ کسی نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا کہ ساروں کو ہارٹ اٹیک کیسے ہوگا، اور یہ جناب وہ وہاں سے بری ہو گیا۔ یہ جو اوپر لوگ آ کے بیٹھ جائیں، آپ کیا اس سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں؟ پبلک میں یہ جا نہیں سکتے، الیکشن لڑتے ہیں یہ ہار جاتے ہیں۔ اب جناب عمران خان کے اوپر ایک کیس سے نکلتا تو دوسرا کیس بنا دو، تیسرا کیس بنا دو، یہ کر دو، اور یہ کیا کریں گے؟ ان کو شرم نہیں آتی کہ اس وقت ارشد شریف، ہمارے پاس وہ شیرین کے پاس میسج ہے ارشد شریف کی کہ اس میں وہ کہہ رہا ہے کہ میری جان خطرے میں ہے، میرے اوپر اسیسنز بھیج دیے میرے اوپر، جب وہ باہر، اس کے پاس اس کی پورا ٹیکسٹ ہے۔ اس کی والدہ سے جا کے پوچھ لیں کہ کیا آپ کو وہ بتا دیں گی کہ اس کو خطرہ کدھر سے تھا؟ کیا عمران خان سے خطرہ تھا اس کو؟ مجھے اس نے کہا، میں نے اس کو ایڈوائز کی کہ اس وقت تم ملک سے باہر چلے جاؤ۔ وہ اچھا وہ دلیر اتنا تھا، وہ نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن یہاں وہ بول ہی نہیں سکتا۔ اسی چیز کو انہوں نے کہا ہے کہ آپ کو بلا کے تفتیش کا حصہ بنائیں گے، کہ اس کو ان کا کہنا ہے کہ اس ملک میں کوئی خطرہ نہیں تھا، اور اس کو یہاں سے دوڑانے کے پیچھے وہ آپ کو بھی شریک جرم کر دیا ہے۔ ساتھ میں ہمارے لیے ظاہر ہے آپ کو بہت زیادہ تکلیف دہ چیز ہے، ہمارا بھائی تھا، کولیگ تھا، ہم بہت غمزدہ ہیں اس کے جنازے سے، میں سیدھا ادھر آ رہا ہوں، مگر یہ ایک سیاسی سا بن گیا ہے، اور اس کے اندر اس کیس کی تفتیش کی بجائے روز ہر پارٹی اپنے اینگل سے اس کو جو ہے نا ٹوسٹ دے رہی ہے، تو اس کی تفتیش تو ہمیں ہوتی نہیں نظر آ رہی کہ یہ بالکل ایک سیاسی چیز بن گئی ہے۔ دیکھو عامر، سب کو پتہ ہے کیا ہوا، سب کو پتہ ہے کہ عامر ارشد شریف کا منہ کیوں بند کرانے کی کوشش ہو رہی تھی۔ اس کے پروگرام آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو کس کو خطرہ تھا اس کے ارشد شریف سے؟ اس کے پروگرامز دیکھ لیں، یعنی یہ کوئی چھپی ہوئی بات تو نہیں ہے۔ کیوں آج اس طرح کا اس کو جنازے پہ پبلک نکلی ہے کہ میں تو نہیں سمجھتا کہ میں نے کبھی پاکستان، شاید ضیاء الحق کے زمانے میں مجھے کہتے ہیں اتنا بڑا جنازہ تھا۔ یہ کون کو پبلک کو نکال کے لے کے گیا؟ لوگ جانتے تھے ارشد شریف کو، لوگ اس کی سچائی کو جانتے تھے۔ اتنا زیادہ صدمہ میں نے لوگوں کے اندر، جب سے میں پھرا ہوں لوگوں کے اندر، میں نے دیکھا ہی نہیں ایسا۔ خواتین گھر میں اس وقت وہ افسردہ ہیں کہ اس سے جو ظلم، اور سب کو پتہ ہے کیوں ہوا ہے۔ شرم کی بات یہ ہے کہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں، بولتے نہیں ہیں، کہ سارے ڈرتے ہیں جی میں کچھ بولوں گا تو کچھ ہو جائے گا۔ ارشد شریف کی بات کبھی چھپی نہیں رہے گی۔ ہائی کورٹ کو اس نے جا کے خط دیا، وہ ڈاکٹر الوی کو، پریزیڈنٹ کو اس نے بھیجا کہ میری جان خطرے میں ہے۔ تو کیا ان کو نہیں سمجھ آ رہی تھی؟ یہ رانا ثناء اللہ کو نہیں سمجھ آ رہی تھی کیا ہو رہا ہے؟ رانا ثناء اللہ جیسے لوگ جب اس ملک کے انٹیریئر منسٹر بن جائے، میں اس لیے کل انشاءاللہ نکلوں گا، میں کہنا اپنی قوم کو چاہتا ہوں اس ملک کا کوئی مستقبل نہیں اگر یہ ڈاکو پر بیٹھے رہے۔ جب چور ایک ملک کے اوپر آ کے بیٹھ جائیں، جرائم پیشہ لوگ، 60% کیبنٹ بیل پہ ہو، ضمانت پہ ہو، کرپشن کے کیسز پہ ہو، اور آپ سمجھتے کہ ملک بچ جائے گا؟ یہ بھی الزام ہے کہ انہوں نے لگایا کہ ارشد شریف کو آپ نے سائفر کی کاپی دکھائی تھی، وہ کافی ساری اس طرح۔ اب ہمارا دوست ایک اتنا قریبی ایک تو قتل ہو گیا، اب اس کو کنٹروورسیز کا حصہ بنایا جا رہا ہے، اور ویسے بھی صحافیوں کے لیے کچھ زیادتیاں آپ کے دور میں بھی ہوئیں، مگر اتنا کام کرنا یہ جو مشکل ہو گیا ہے کہ ایک نیکسٹ لیول آ گیا ہے۔ پہلے دمکایا جاتا تھا، واہ کیا جاتا تھا، پچھلی حکومت میں بھی ہوتا رہا، کافی سارا آپ کی حکومت میں بھی ہوتا رہا، ویسے آپ نے یہ کہہ کے جان چھڑا لی میں خود نہیں کرتا تھا، مگر کیا کریں ہم، نوکری کیسے کریں؟ میں پہلے تو میں یہ کہوں کہ سائفر، ان سب کو پتہ ہونا چاہیے کہ سائفر کو اب میں نے پہلے کیبنٹ میں رکھا، کیبنٹ کے اندر اس کے منٹس تھے، پہلے تو یہ جھوٹ بولتے رہے کہ سائفر نہیں ہے، اور میں نے یہ بھی سنا انہوں نے کہا کہ جی وہ کوئی سائفر کوئی مشکل چیز نہیں تھی، اور پتہ نہیں کوئی کامرہ میں میٹنگ ہوئی تھی۔ خدا کے واسطے لوگوں سے جھوٹ نہ بولیں، کامرہ کے اندر پتہ نہیں کیا ہوا تھا کہ میں نے سائفر میں نے کیبنٹ میں رکھا، میں نے اس کو جا کے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل کے اندر رکھا، ہم نے نیشنل سیکیورٹی کاؤنسل میں سروس چیفز بیٹھے ہوئے تھے، ادھر فیصلہ کیا گیا کہ ہم اس کے اوپر امریکہ سے مذمت کریں گے، پروٹیسٹ کریں گے، ڈیمارش کریں گے کہ آپ نے کی جو ایمبیسڈر کہہ رہا ہے اسد مجید نے، یعنی سائفر تو نہ جو اس کی ملاقات ہوئی تھی ڈونلڈ لو کے ساتھ، اس پہ
وہ اب خوددار ہمارا ایمبیسڈر کو دیکھے اسے کہا آپ کو امریکہ کو پروٹیسٹ کرنا چاہیے کہ میں نے کبھی اس طرح کا نہیں دیکھا کہ ایک ایمبیسڈر کو کہہ رہا ہے کہ اپنے پرائم منسٹر کو ہٹا دو، اور ان کو شرم نہیں آ رہی کہ یہ ایسے تو ہوتا رہتا ہے، اور یہ اس کو کور اپ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں بجائے اس کے اوپر انویسٹیگیٹ کریں کہ چلے چھوڑے عمران خان کسی بھی پرائم منسٹر کے ایک ایمبیسڈر کو کہہ رہے ہیں کہ اپنے پرائم منسٹر کو ہٹاؤ، نو کانفیڈنس موشن، اور اگلے دن وہ ہو جاتا ہے۔ یہ آج کی میں صرف اور یہ بھی آپ کی جو بات تھی، دیکھیں عامر، ہمارے دور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ میری گورنمنٹ، میں نے کبھی کسی صحافی جتنی مرضی انہوں نے میرے اوپر تنقید کیا ہے، میں نے کبھی کسی پہ ایکشن نہیں لیا، صرف میں نے کیس کیا تھا نجم سیٹھی پہ، اور کیس کیا تھا کہ جب اس نے میرے ایک ذاتی اوپر میرے اٹیک کیا تھا، اس نے کہا تھا میں نے کوئی بے ضابطیاں کی ہیں اپنے بنی گالا میں، ان دو کے اوپر میں عدالت میں گیا تھا، اور مجھے پرائم منسٹر ہوتے ہوئے مجھے انصاف نہیں ملا، وہ عدالت میں کیس رہ گیا۔ ویسے تھوڑا سا معذرت کے ساتھ، میں خود سال بے روزگار رہا ہوں، اور یہ فواد چودھری صاحب یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، یہ بھی گواہ ہیں کہ کس کو پریشر کر کے، اب وہ ظاہر ہے آپ کہہ رہے ہیں کہ وہ میں نہیں کرواتا تھا، کوئی اور کرواتے تھے، میرا یہ ضرور خیال ہے کہ فیوچر میں اگر ماضی میں نہیں ہوا کہ گورنمنٹ اون کریں، یہ نہیں کہنا چاہیے کہ جی یہ میں پرائم منسٹر تھا اور یہ کام کوئی اور کرتا تھا، یا آپ اون کریں یا نہ کریں۔ عامر دیکھیں پلیز، میں پھر سے اب کلیریفائی کرتا ہوں، مجھے کبھی کسی آزاد میڈیا سے خوف نہیں ہے، نہ مجھے فکر ہے میں نے کبھی کوئی کرپشن چھپانی ہے، نہ میں کوئی قانون توڑنا ہے یا میں نے کوئی غلط کام کروانا ہے۔ میں نے اپنی پوری کوشش کی کہ رول آف لا اسٹیبلش کرو، مجھے جب عدالت نے بلایا سپریم کورٹ نے، میں آدھے گھنٹے نوٹس میں جا کے ان کے سامنے پیش ہو گیا۔ میں اپنے آپ کو قانون کے نیچے سمجھتا ہوں، ہماری غلط ٹریڈیشنز بن چکی ہیں، اور یہ وار آن ٹیرر کی وجہ سے ہماری جو ایجنسیز تھیں، کیونکہ وہ سیکیورٹی ایشوز تھے، ان کا رول بڑھ گیا، وہ اٹھا لیتے تھے لوگوں کو کہ یہ تنقید کے اوپر اور فوج کو یا سیکیورٹی کے اوپر، اور جو 2-3 دفعہ ہوا ہے، میرے نہیں خیال میں جو میری نظر میں تھے، ایک عامر متین کا کیس تھا، ایک اسد طور کا پتہ چلا کیس ہی کچھ اور تھا، وہ کوئی اور چیز تھی، یعنی وہ ایجنسیز کا متی اللہ کو اغوا کیا متی اللہ کا تھا، اور ایک اور شاید تھا، ابصار عالم کو گولی لگی۔ لیکن وہ ہمیں جہاں تک پتہ ہے کہ ہمارا کوئی وہ نہ گورنمنٹ کا کچھ تھا، مجھے یہ متی اللہ کا ایجنسیز کا تھا، لیکن اور مجھے نہیں پتا۔ لیکن میں آپ کو سر دیکھیں، یہ پرانی عادتیں پڑی ہوئی، میں آپ سے اگری کرتا ہوں کہ پاکستان کے اندر رول آف لا، جس کے لیے میں سب جدوجہد کر رہا ہوں 26 سال سے، مینز کہ کوئی ادارہ قانون سے اوپر نہیں ہونا چاہیے، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہماری جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے پاکستان میں، ہمارے مافیاز ہیں جو قانون سے اوپر ہیں، رولنگ ایلیٹ ہے قانون سے اوپر ہے، جو پولیٹیشنز ہیں وہ NRO مانگتے ہیں قانون کے نیچے آنے، یہ ہمارا، اگر مجھے کہنا کہ ایک پرابلم پاکستان کا وہ یہ ہے، اور میں آپ سے اگری کرتا ہوں کہ کسی کو، اور میں اور زیادہ ڈٹرمنڈ ہوں کہ یہ جو ہم نے دیکھی اپنے جو سختی ہمارے ساتھ، آپ میرے 3.5 سال لے لیں، جو 6 مہینے میں ہوا ہے، جو میں نے پاکستان میں سختی دیکھی ہے، میں نے ضیاء الحق کے دور میں نہیں دیکھی، مشرف کے دور میں جیل میں گیا تھا، مشرف کا دور لبرل تھا، جو یہ 5-6 مہینے ہوئے ہمارے سے۔ آج ISI چیف کی اس تاریخی پریس کانفرنس کے بعد مجھے لگتا ہے سیاست میں تناؤ بہت زیادہ بڑھ گیا ہے۔ ظاہر ہے آپ لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں کل سے، اور وہاں سے یہ بار بار کہا جا رہا ہے، آرمی چیف یہ تو کہہ رہے ہیں کہ میں ایکسٹینشن نہیں لوں گا، مگر ساتھ میں یہ جملہ بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ کسی کو ہم نظام درم برم نہیں کرنے دیں گے، کسی کو ملک روکنے نہیں دیں گے۔ تو وہ کیا ان جملوں سے آپ کیا مطلب لے رہے ہیں؟ کوئی ہمیں ڈرنا چاہیے؟ کوئی آپ وہ جو ہمارے ہاں کہا جاتا ہے کہ قدموں کی چاپ سنائی دیتی ہے، اس میں کیا ہوگا؟ میں کاش کے نظام دھرم برم نہیں ہونے دیں گے، 6 مہینے پہلے یہ کر دیتے، نہ دھرم برم ہونے دیتے، آج بڑا غرق نہ ہوتا ملک کا جو آج قوم گزر رہی ہے۔ لیکن دیکھیں، نظام تو تب دھرم برم ہوگا اگر ہم سری لنکا والا سچویشن کریٹ کر دیں۔ میں عامر آپ کو آج یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر تحریک انصاف نہ ہوتی، جس طرح 6 مہینے میں 50 سال میں سب سے زیادہ مہنگائی ہوئی ہے، جس طرح ہر چیز کے اندر کوئی مجھے جو بجلی بل، جو ہر چیز لے لیں، جو تنخواہ دار طبقہ پس کیا ہے، جو بے روزگاری ہو رہی ہے، فیکٹریاں بند ہو رہی ہیں، کسان سڑکوں پہ، یہ سری لنکا کی طرف جائے پاکستان، اور وہ پھر کوئی کنٹرول نہیں کر سکتا۔
ان کو شکر کرنا چاہیے کہ ایک پولیٹیکل پارٹی ہے جو کہ سارا جو پروٹیسٹ ہے اس کو پرعزم رکھتی ہے. ہم آئین کے جلسہ کرتے ہیں, کبھی اتنے زیادہ اور اتنے بڑے جلسے نہیں ہوئے جو 6 مہینے میں. ہم جلسے کرتے ہیں, پرامن طریقے سے واپس چلے جاتے ہیں, اپنی آواز بتاتے ہیں, پرابلمز بتاتے ہیں. یہ ہوتی ہے پولیٹیکل پارٹی جب کر رہی ہو. جب پولیٹیکل پارٹیز کو آپ کرش کر دیں, جو یہ انہوں نے کوشش کی ہے 6 مہینے, جتنے میرے اوپر کیسز ہوئے ہیں, مجھے ڈسکوالیفائی کرنے کی کوشش کی, ہر چیز ڈھونڈ رہے ہیں. یہ الیکشن کمشنر اپنا چن کے وہ پوری طرح مدد کر رہے ہیں ان کی کہ کسی طرح ڈسکوالیفائی کر دیں. اگر یہ پولیٹیکل پارٹی نہ ہو, پاکستان کیوس کی طرف جائے گا, اور کوئی فوج نہیں کنٹرول کر سکتی ملک جب وہ کیوس کی طرف چلا جائے, کیونکہ 22 کروڑ کا پاکستان ہے. میں لانگ مارچ پہ آپ کی واپس آنا چاہوں گا کہ ایک آپ نے بہت بڑا اعلان کر دیا ہے, اور اس وقت پاکستان کی ساری سیاست کا محور یہی ہے. میں سمجھتا ہوں یہ میک اور بریک ہے, آپ کے لیے نہیں, اور بھی بڑے پاکستان کے لیے بھی جو ہے ہر ایک کی نظریں اس کے اوپر ہیں. پہلے ہمارا تاثر تھا کہ یہ آپ نومبر میں کریں گے, یہ ایک دم سے پھر بڑے شارٹ نوٹس پہ 28 تاریخ کو کل سے آپ نے کر دی. تو اس کے پیچھے کوئی خاص اصرار تھا, کوئی منطق تھی, کیا تھا؟ نہیں, اصل میں ہر چیز ٹیپ ہوتی ہے, ٹیلی فون ٹیپ ہوتا ہے, ہماری میٹنگز کی ساری خبریں نکل جاتی ہیں. تو اس لیے میں نے یہ اس باری کسی کو نہیں بتایا تھا, نہ ٹائمنگ, نہ میں نے کرنا کیا ہے. میں نے بتایا کیونکہ ہر ہماری خبر پہنچ جاتی ہے, یہ ہر چیز ٹیلی فون, کوئی گاڑی کھڑی ہو جاتی ہے, آ کے وہ گاڑی کھڑی ہوتی ہے, وہ دور بھی کھڑی, وہ ساری چیزیں آپ کی سن رہی ہوتی ہے. تو ایسے میں ویسے آپ کو صحیح بتاؤں, 50 سال میں پبلک میں رہا ہوں, کوئی کسی اتنی دیر کوئی آدمی, آپ یاد ہے آپ چھوٹے سے ہوتے تھے جب شروع میں میری آپ سے انٹریکشن ہوا, تو شکر ہے آپ نے یہ کہا ہے. جو ہے کافی لوگ مجھے آپ سے بھی عمر زیادہ, میں عمر میں آپ سے زیادہ سمجھتے ہیں, میرے بال زیادہ سفید ہیں. مجھے یاد ہے آپ کی شروع میں آپ کی فنڈ ریزنگ جب ہوئی تھی, میں ان دنوں بڑا انوالو تھا. 40 سال کب سے. تو میں نے ملک کو ایوالو ہوتے دیکھا. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ اس ملک کے اندر جو آدمی پبلک آئی میں تھا, ایک پبلک ایک سپورٹ سٹار تھا, ایک پھر میری قوم نے مدد کی ہاسپٹل بنانے میں, پھر میں پولیٹکس میں پتہ نہیں اب 26 سال ہو گئے. مجھے کبھی جو پچھلے 6 مہینے میں جس طرح مجھے ٹریٹ کیا گیا ہے کہ جیسے میں کوئی قوم کا مجرم ہوں, جیسے میں کوئی قوم کا غدار ہوں, جیسے میں قوم کا کوئی دشمن ہوں. یعنی میں نے کبھی اس طرح کی فیلنگ نہیں کی کہ میرے نوکروں کو پیسے دیے جا رہے ہیں میرے خلاف سپائی کرنے کے لیے. میں 2 نوکروں کو پیسے دیے جا رہے تھے, ڈیوائس پہ رکھنا تھا میرے گھر میں سننے کے لیے, ٹیلی فون میرے سیکیور لائن, اور جب میں پرائم منسٹر تھا شروع ہو چکا تھا, سیکیور لائن پرائم منسٹر کی اس کے ٹیپ ریکارڈنگ ہو رہی ہے. یعنی یہ کبھی میں نہیں سمجھتا تھا کہ چلے میں مانتا ہوں کہ میں اگر پیسہ چوری کر کے بڑے بڑی پراپرٹیز اور اربوں ڈالر باہر ہوتا تو چلے سب واقعی غداری ہے ملک سے کہ ملک کا پیسے چوری کر کے باہر. میں نے ساری باہر کمائی کر کے سب کچھ بیچ کے پاکستان لے کے آؤں, میرا کوئی باہر کچھ نہیں ہے. لیکن اس طرح مجھے ٹریٹ کیا گیا تو ہمیں سارا وقت اب شک رہتا ہے کہ پتہ نہیں یہ ہمارے کتنے لوگوں کو اور یہ اپروچ کر رہے ہیں. تو ہم بات کرتے ہوئے اب گھبراتے ہیں کیونکہ ہر چیز پہنچ جاتی ہے ادھر. تو اس لیے میں نے یہ بڑا خفیہ رکھا تھا ڈیٹ. آپ نے یہ کچھ عرصہ پہلے یہ کہا کہ آپ کے رابطے رہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اور ہمیشہ رکھے جاتے ہیں اور چلتا رہتا ہے. تو ابھی بھی ایسے کوئی رابطے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی بھی گنجائش ہے کہ بات چیت سے مسئلہ حل ہو جائے؟ اور وہ کیونکہ آپ نے بڑی کلیئرلی یہ کہا ہے کہ الیکشن کے بغیر بات چیت نہیں ہوگی, مگر یہ جو ابھی ایک سچویشن آ گئی ہے کہ آپ دھرنا نکالنے, آپ اپنا لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں اور وہاں سے اس طرح کی جو جملے آ رہے ہیں کہ جی لاشیں گر جائیں گی, ایک فساد ہو سکتا ہے, تو بات چیت کوئی گنجائش سمجھتے ہیں ابھی بھی بات چیت سے اس مسئلے کا حل نکل سکتا ہے؟ دیکھیں عامر, پہلے تو بات چیت کا صرف ایک ہی وجہ ہو سکتی ہے. میں ان کو بائی دی وے یہ جو بیٹھے ہوئے نا, میں ان کو سیاستدان نہیں سمجھتا, میں ان کو جرائم پیشہ لوگ سمجھتا ہوں. میں ان کی تاریخ جانتا ہوں, میں جانتا ہوں یہ شروع کب ہوئے تھے سارے پولیٹکس میں. نہیں میری مراد میں پہلے کمپلیٹ, میں صرف کہہ یہ رہا ہوں کہ ان سے تو صرف ایک ہی چیز ہو سکتی ہے, الیکشن.
इलेक्शन उन्होंने करवाने नहीं है, ये मुझे पूरा पता है। मैंने बड़ी इंतज़ार की, कोशिश की, इस्टेब्लिशमेंट को एज एन एम्पायर बीच में डाला कि आप समझ जाएं, क्योंकि मैंने कहा मैं इनको कबूल नहीं करूँगा, और एक ही तरीका है कि हम इलेक्शंस करवाएं। देखिए, अगर मैं कबूल कर जाता हूँ, मैं सिर्फ अपनी कौम के लिए बता रहा हूँ कि इन्होंने 20-25 करोड़ रुपया रेट लगा दी हमारे लोगों को ख़रीदने के लिए। हमें पता चल गया था, हमारे बड़ा लोगों ने कहा हमारे पास आए कि हम भी रेट लगा दें, हम इनके लोग ख़रीदने शुरू हो जाए। याद नहीं वो जो हुआ था छांगा मांगा में, इधर वो ख़रीद रहे उधर। अब पैसा तो हमने गवर्नमेंट का लगाना था, किसके पास है पैसा 20-25 करोड़ पर ख़रीदने का? हमने आपस में डिबेट की, बल्कि सोचा भी कि पैसे इकट्ठे करें, 2-3 लोगों से बात भी हुई कि हम बाहर से। अब फिर कभी भी गवर्नमेंट नो कॉन्फिडेंस मोशन नहीं हारती, क्योंकि गवर्नमेंट के पास ज़्यादा वसाइल है, हमारे पास गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट का पैसा इस्तेमाल कर सकती, इसलिए गवर्नमेंट नहीं हारती। हमने फिर फैसला किया कि अगर हमने ये नीलाम घर शुरू कर दिया, जो उसने कहा था ऑक्शन, इलेक्शन नहीं ऑक्शन, अगर हम ऑक्शन में पड़ गए तो हमारा सारा जो हमारी आइडियोलॉजी है वो तबाह होती है। तो हमने नहीं किया। लेकिन जब वो गवर्नमेंट, अगर वो गिर गई है गवर्नमेंट, तो अगर आप इसको तस्लीम कर लेते हैं कि पहले तो बाहर से आता है, फिर उनको पास आप पैसे दे के लोगों को गिरा देते हैं, तो आपने इसका मतलब एक्सेप्ट कर लिया, आपने एक प्रेसिडेंट सेट कर दिया कि आगे से हमेशा मैंने सिर्फ पैसे इकट्ठे करने हैं, इनकी गवर्नमेंट कर। अब इनकी 2 तो सीटों की अक्सरियत है, क्या मैं पैसे इकट्ठे करके, हमारे पास पंजाब की गवर्नमेंट है, हम क्या पैसे इकट्ठे करके नहीं इनके 10-15 लोग खरीद सकते? बड़े आराम से खरीद सकते हैं। तो इनकी भी गवर्नमेंट गिर सकती है? नहीं, इनकी नहीं गिर सकती। वो इस वजह से कि आप क्योंकि असम्बलियों से रिज़ाइन कर चुके हुए हैं, तो इसीलिए वो जो कोलिशन पार्टनर्स की ब्लैकमेलिंग भी ख़त्म हो गई है, और वहाँ पे कोई भी नो कॉन्फिडेंस मोशन देने के लिए 1/4 ऑफ दी असम्बली का साइज़ चाहिए। जब आप निकल आए हैं वहाँ से, तो कोई वो जो तरीका असम्बली के अंदर से इनको हटाने का, वो मेरे ख्याल में तो ख़त्म हो चुका है। नहीं, मैं कह रहा हूँ ना, मैं तो सिर्फ आपको तब कह रहा हूँ कि जब हमने गवर्नमेंट गिराई, इन्होंने हमारी गवर्नमेंट गिराई, तो हम गिरा देते, हम ना जाते असेंबली से, हम भी ऑक्शन में शुरू हो जाते हैं। इस पे इसका मतलब भेड़ बकरी की तरह ऑक्शन ही रह गई थी ना, जमहूरियत तो ख़त्म हो गई। देखिए, मैं पॉइंट आपको कुछ और कह रहा हूँ कि आप अगर इस चीज़ को तस्लीम कर लेते हैं कि जिसने पैसे इकट्ठे किए, राहुल गांधी ने क्या स्टेटमेंट दी, उसने कहा हमें इतनी बड़ी हिंदुस्तान को फौज रखने की तो ज़रूरत ही नहीं पाकिस्तान के लिए, हमें तो थोड़े पैसे जमा करो, उनकी गवर्नमेंट गिरा दो। और ये हो सकता है। आप इमेजिन करें कि अगर आप इस ट्रेडिशन को इजाज़त दे देते हैं, तो मतलब ये कोई कितना मुश्किल है किसी हमारे दुश्मन से पैसे लेके, क्या 50 अरब 100 अरब रुपया, 100 अरब रुपया तो आज ये इलीगल हाउसिंग सोसाइटीज़ के पास है, तो आप तो गवर्नमेंट करा सकते हैं। देखिए, ये पाकिस्तान को उधर लेके जा रहे हैं, ये मुल्क की तबाही है। मैं इसके लिए बेसिकली मेरा पॉइंट ये है कि पाकिस्तान की अवाम फैसला करे, ये पैसे और ये माफियाज ना फैसला करें, या बैरून मुल्क के कौन पाकिस्तान की क़यादत करेगा। मेरा सिर्फ पॉइंट इलेक्शन का ये है, जितनी देर ये चलते जा रहे हैं ये और नीचे जा रहे हैं। हमें क्या फ़र्क पड़ता है, हम बैठे रहे, इलेक्शन आ जाएगा 1 साल के बाद। इन्होंने क्या, ये रिवाइव तो नहीं हो सकते, क्योंकि इकॉनमी ये संभाल ही नहीं सकते आप। नहीं, अगर ये आपका आर्गुमेंट मान लिया जाए कि ये रोज़ नीचे जा रहे हैं, तो फिर आपको लॉन्ग मार्च करने की ज़रूरत ना पड़े, पहली बात। दूसरा, ये जो इस्तीफ़े वाला फ़ैसला है, आप क्या समझते हैं रेट्रोस्पेक्ट जब आप देखते हैं कि ये कोई थोड़ा सा जज्बाती फ़ैसला हो गया? वो इसलिए कि उनको एक आपने ओपन फील्ड दे दी, उसके बाद वहाँ पे वो राजा रियाज साहब बैठे हुए हैं अब, वो आपस में मिल के इलेक्शन कमीशन भी अभी तो वो तो खैर आपके दौर में लगा था, वो तमाम कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के ऊपर नैब का चेयरमैन लग रहा है, और आगे अगर इलेक्शन होते हैं तो केयर टेकर गवर्नमेंट बननी है, तो केयर टेकर गवर्नमेंट के लिए राजा रियाज साहब और शहबाज शरीफ साहब बैठ के डिसाइड कर लेंगे। लेट से वो मरियम बीबी को वो प्रपोज कर देते हैं कि जनाब वो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बनेंगी, तो कानूनी आईनी तो आप उसको तौर पे नहीं रोक सकते। देखिए, आइन किधर गया जब ऑक्शन हो गई। मुझे बताएं, मैं बरतानिया की वेस्टमिंस्टर मॉडल डेमोक्रेसी को बड़ा अंदर से देखा हुआ, कोई तसव्वुर कर सकता है वहाँ? आज तक कोई तसव्वुर कर सकता है कि किसी को पैसे दे के आप लोटा करवा दें? नहीं कर सकता, क्योंकि जो जमहूरियत है ना, प्लीज़ आमिर, देखिए मेरा काम है कौम को एजुकेट करना। जमहूरियत की बुनियाद होती है अखलाकियात के ऊपर।
मॉरल अथॉरिटी के ऊपर एक जमहूरियत चलती है। बंदूकें तो फौजियों के पास होती हैं, हमारे पास तो सिर्फ इखलाक की कुव्वत होती है जो कि जिस्मानी कुव्वत से बहुत ज़्यादा मजबूत होती है। आप अगर ये पढ़ जाएं, हम जो बेसिकली आप ये कह रहे हैं कि मुझे निकलना नहीं चाहिए था असेंबली में, मुझे कबूल कर देना चाहिए था ये जो ऑक्शन हुई है, तो अगर मैंने वो कबूल करनी थी तो मैं ऑक्शन में हिस्सा ले लेता। नहीं, कबूल ना करते, बैठे रहते वहाँ पे, टफ टाइम देते उनको। ज़रूरी तो नहीं कि हुकूमत में ही हो तो असेंबली में बैठा जाए। नहीं आमिर, देखिए ना, इट मीन्स कि आप इस सारी साजिश और इस चीज़ को एक्सेप्ट कर बैठे हैं। अगर आप असेंबली में बैठते हैं मीन्स आपने एक्सेप्ट कर लिया है। और दूसरी चीज़ आपने कहा कि जी हम इसलिए लॉन्ग मार्च ना करें क्योंकि अगर हम इंतज़ार कर सकें। देखिए, लॉन्ग मार्च का मकसद कुछ और है, ये पाकिस्तान के लिए है। मैं आपको अपना खदशा बताता हूँ। इन्होंने, मैंने जब 5 महीने पहले ये बात की थी तो उन्होंने कहा इमरान खान के ऊपर आर्टिकल 6 लगा दो। मैंने क्या कहा था? मैंने कहा था इनसे गवर्नमेंट नहीं संभाली जाएगी। आते साथ ही इकॉनमी नीचे जानी शुरू हो गई, रुपया गिरना शुरू हो गया, टैंक करना शुरू, आपके सामने है। कभी एक स्टेटमेंट दे, कभी मिफ्ता इस्माइल कुछ और कहे, कभी कुछ कहे, वर्ल्ड आप जी IMF हो रहा, ये हो रहा है, सारा मुल्क नीचे जाना शुरू एकदम हो गया। मैंने तब प्रेडिक्शन की, मैंने कहा देखें ये लेके जा रहे हैं मुल्क को डिफ़ॉल्ट की तरफ, और अगर डिफ़ॉल्ट कर गया मुल्क, जो आज शहबाज शरीफ खुद कह रहा है अमेरिका में जाके कि हमारे पास, हम कर्ज़े वापस नहीं कर सकते, अब कह रहे हैं खुद ही, सारी क्रेडिट रेटिंग्स के अंदर पाकिस्तान क्रैश कर गया, बॉन्ड्स हमारे क्रैश कर गए। तो अगर डिफ़ॉल्ट हो जाता है तो मैंने एक सवाल पूछा था कि हमारे पास क्या चीज़ है देने के लिए, जब मुल्क का दिवालिया निकल गया तो हम क्या बेचेंगे? एक ही चीज़ रह गई ना। पाकिस्तान की तारीख ये रही हुई है, जो भी लॉन्ग मार्चेस हुई हैं वो उसकी मर्ज़ी के साथ हुई हैं। दिखावा ज़रूर होता था मार्चेस का, मगर वो उनकी मर्ज़ी के साथ होती है। तो ये आप एक कैसे तारीख रकम करने जा रहे हैं? अगर इसके ज़रिए आप उनको मजबूर कर दें इलेक्शन के लिए, तो वो मुझे अपनी स्ट्रेटजी समझाएं कि व्हाट विल यू डू, क्या, हाउ विल यू डू इट? हमारे खिलाफ 3 लॉन्ग मार्चेस हुई थी, 2 फजल रहमान ने की थी, एक वो बिलावल ने की थी, 3 और एक 3/4 लॉन्ग मार्च मरियम ने की थी, वो गुजर खान में जाके फिजल आउट हो गई थी। तो हमने तो किसी को नहीं रोका, ना हम कोई पैनिक किया, ना हमने कोई कंटेनर रखे। अभी इस्लामाबाद भर गया, तो क्योंकि जमहूरी राइट है उनका। तो आप मुझे ये कह रहे हैं कि क्योंकि अभी तक लॉन्ग मार्च का सक्सेस नहीं हुआ तो क्या आपका सक्सेस होगा? आप बेसिकली मुझे ये कह रहे हैं। देखिए, पहले तो ये ऐसे है कि जो पहला आदमी माउंट एवरेस्ट के ऊपर चढ़ा था एडमंड हिलरी, वो सारे फेल हो गए थे पहले, तो क्योंकि वो ना चढ़ता। तो मुझे तो ये कहना है आर्ग्यूमेंट, क्योंकि मैं सारी ज़िंदगी मुझे कहते थे ये भी नहीं हो सकता, हॉस्पिटल नहीं बन सकता, ये मेरी 2 पार्टी सिस्टम में नहीं टूट सकता। मैं बिलीव करता हूँ, और आमिर ये मेरा 26 साल का एक्सपीरियंस है, जो आज पाकिस्तानी कौम जिधर आज खड़ी है, जो इसमें आज शऊर है, जो मैंने आज अरशद शरीफ की जनाजे पे पब्लिक निकलते मैं वहीं से होके आ रहा हूँ, बाकी इससे बड़ा मैंने आपने जिस तरह पब्लिक को निकलते देखा है, ये कौन लोग निकले हैं? ये एक जागी हुई कौम निकली है। शऊर आ गया पाकिस्तान में, सोशल मीडिया से शऊर आ गया। 6 महीने इतनी गर्मी में, यानी सबसे गर्म टाइम पे मैंने जलसे किए। मैंने कभी ऐसे पब्लिक को नहीं निकलते देखा, मैंने कभी औरतों को ऐसे नहीं निकलते देखा। मुझे तो रहीम यार खान याद है, यानी देखिए वो कंजर्वेटिव इलाके, इतनी गर्मी थी वहाँ कि मैं ऊपर खड़ा हुआ था और मेरा सारा कपड़े भीग गए थे। मैं सारे आगे औरतें बैठी हुई थी, मैंने कभी इतनी औरतें नहीं निकलते देखी। ये पाकिस्तान बदल चुका है। ये लॉन्ग मार्च सारी पाकिस्तान की मार्चेस से फ़र्क होगी। आई एम श्योर यू मस्ट हैव अ स्ट्रेटजी, क्योंकि वो तो जैसे अभी आपने कहा कि 28 तारीख का आपने किसी को नहीं बताया हुआ, तो मुझे टीवी के ऊपर तो नहीं बताया कि आपके क्या स्ट्रेटजी है, मगर कुछ ना कुछ तो शेयर किया जा सकता है। स्ट्रेटजी ये है जी कि हम यहाँ से निकल रहे हैं, और वो तो प्लान है ना, स्ट्रेटजी, द सीक्रेट बिहाइंड द होल प्लान। पहले तो जो प्लान तो है कि हम इंशाल्लाह जुमेरात की रात को पहुँचेंगे पिंडी, और उसके बाद आप देखेंगे कि पाकिस्तान में एक समुंदर आएगा आवाम का चारों तरफ से इस्लामाबाद की तरफ। कोई कानून नहीं तोड़ेंगे, पुरअमन होगा, फैमिलीज़ होंगी, लोग होंगे, पाकिस्तान की कौम होगी, एक जागी हुई कौम होगी, एक अपने राइट्स मांगेगी, अपने हक मांगेगी कि हम कौन पाकिस्तान की क़यादत करता है, ये फ़ैसला सिर्फ पाकिस्तान की आवाम करती है। कोई इम्पोर्टेड हुकूमत बाहर से साजिश के तहत चोरों के ऊपर बैठा के जो आके अपने सारे केसेस माफ़ करवाएं,
وہ نہیں कर सकते हमारे ऊपर। बहरहाल इस वक्त सारा मुल्क परेशान तो है क्योंकि एक टकराव होने जा रहा है और हम इस्लामाबाद वाले हमें अंदाज़ा है कि वहाँ पे जब कंटेनर लग जाएंगे और ज़ाहिर है दूसरी तरफ आप होंगे और ये पूरा शहर और पाकिस्तान बंद हो जाएगा, तो हमें क्या डरने की ज़रूरत है? क्या करें, हम क्या करें? कोई सोल्यूशन, कोई एनीथिंग, एनी होप? आमिर, आपको बिल्कुल डरने की ज़रूरत नहीं है। आप एक कौम जो अपने हकूक़ के लिए खड़ी होती है वो ज़िंदा कौम होती है। कौमें जो नाइंसाफ़ी के सामने सर झुका जाती है वो मर जाती हैं, चल भी रही होती है लेकिन मरी हुई कौमें होती हैं। अल्लाह ने जहाद, और जहाद का मतलब होता है नाइंसाफ़ी के सामने खड़े हो, सिर्फ सिंपल चीज़ है। हम अल्लाह का हुक्म है हमें कि हम जब देख रहे हैं इस मुल्क में नाइंसाफ़ी, चोर ऊपर मुसल्लत कर दिए गए हैं, और अगर हम इनको एक्सेप्ट कर जाते हैं, जो मैं कभी भी नहीं करूँगा, इसका मतलब कि हमारी कौम को हमने ख़त्म कर दिया, मार दिया। आप जब बरतानिया, मैं सिर्फ मिसाल दे रहा हूँ, इराक वॉर हुई, बरतानियों को फ़ायदा था, ऑयल कंपनीज़ को फ़ायदा था इराक वॉर से। 20 लाख लोग निकले उसके ख़िलाफ़ कि जी नाइंसाफ़ी कर रहे हैं, ज़िंदा कौम थी। मैं चाहता हूँ मेरी कौम इसमें वो निकले बताने के लिए कि हम इनको नहीं कबूल करते, इन चोरों को जो आए अपने केसेस माफ़ करवाने। वो इतनी बेशर्मी से केसेस माफ़ करवा रहे हैं, शर्म भी नहीं इनको आती कि सारे ने कानून बनाए हैं असेंबली में बैठ के, एक एक केस माफ़ हो रहे हैं। कभी मरियम छुट रही है, कभी नवाज अब छुट जाएगा। वो शहबाज ने 4 लोग गवाह कत्ल हो गए हैं, मर गए हैं, यानी जैसे भी मारे हैं, सारे अजरदारी बच गया, ये सारे पाक हो जाएंगे। और हम यहाँ भेड़ बकरियों की तमाशा देखें। अल्लाह ने कुरान में कहा कि मैं कभी किसी कौम की हालत नहीं बदलता जब तक वो खुद अपनी हालत बदलने की कोशिश ना करे। इसका और मतलब है, अगर इंसान जानवरों की तरह रहना चाहते हैं, भेड़ बकरियों की तरह, अल्लाह ऐसे ही रखेगा। इंसान को तो उसने हुक्म दिया है कि अपने हुकूक के लिए खड़े हो। आखिरी सवाल मेरा आपसे, टॉपिक थोड़ा सा बदलते हुए, मगर बड़ी तशवीशनाक है कि ये हाल ही में हमने देखा कि तालिबान वहाँ से अफ़गानिस्तान से आना शुरू हो गए और फिर स्वात के अंदर जो है बड़ा हुआ। वो शुरू में जो एहतजाज हुआ वो एंटी मिलिटेंट्स था, लोग उनके ख़िलाफ़ खड़े हुए, मगर बाद में अब वो एहतजाज जो है वो एंटी अदारों के ख़िलाफ़ वो शुरू हो गया है और नारे लगने शुरू हो गए हैं। स्वात में पहले लगे, ये लाहौर में लगे, आज मैं जनाजे से आ रहा हूँ, मुझे जनाजे में भी इस तरह के नारे सुनने में आए कि इदारों के ख़िलाफ़। ये बड़ी तशवीशनाक बात है। आप इसकी मज़म्मत करते हैं या इसकी आप हमायत करते हैं? ये सही कर रहे हैं लोग, गलत कर रहे हैं? देखिए, स्वात के लोग 40 लाख लोगों ने नकल मकानी की। मुझे तो याद है, मैं तो जब देख रहा था वहाँ से, जब लोग निकल रहे थे स्वात से, जब वो वापस गए, जब वो जो मिलिटेंसी शुरू हुई थी, जब वो वापस गए, घर लूटे गए लोगों के। जो लोग ज़कात देने वाले थे वो ज़कात लेने वाले बन गए। मुश्किलों, तो उनका जो रिएक्शन आया स्वात के लोगों को बिल्कुल ठीक आया कि देख रहे हैं कि फिर से वो वापस आ गए। अब मेरा सवाल ये है कि हम फेडरल गवर्नमेंट में थे तब क्यों नहीं आए? अब ये ज़िम्मेदारी बॉर्डर्स की फेडरल गवर्नमेंट की है। हमारे ज़माने में फेंसिंग हो गई है, सारा बॉर्डर फेंस्ड है, तो किधर से आ गए लोग? कौन जिम्मेदार है इसका? फेडरल जो लोग असल में निकले हैं फेडरल गवर्नमेंट के अगेंस्ट, कि वो पूछना चाहते हैं कि जनाब ये कैसे आ गए लोग। और उसके बाद जिम्मेदारी वो पूछ रहे हैं कि अगर, बल्कि मैंने तो चीफ मिनिस्टर को कहा है कि आपको, हमने पुलिस कमांडोज ट्रेन किए थे। उसके बाद हमारे दौर में आपको पता है 700 पुलिस वाले मर चुके थे जब 2013 में हमें गवर्नमेंट मिली है। हमने कमांडोज ट्रेन किए हुए। तो महमूद खान से मेरी बात हुई, हमने किसी सूरत उस तरह की अब मिलिटेंसी नहीं होने देंगे। मैंने आखिरी सवाल कर लिया था, मगर एक सिर्फ ज़िमनन पोस्ट स्क्रिप्ट वो ये कि बिल्कुल आपका ये कहना बजा है, सूबाई हुकूमत ये कह रही है वफाक वाले अपनी ज़िम्मेदारी नहीं ले रहे, इस वफाक और सूबों की लड़ाई की वजह से ये जो बला है पूरे फाटा एक्स फाटा के अंदर, बाजाड़ में, वज़ीरिस्तान में, स्वात में, हर जगह बढ़ रही है और ये बड़ा तशवीशनाक मामला है। मगर हमारा ध्यान इस वक्त वो इतनी और किस्म की सियासत में है, तो परेशानी की बात नहीं है? बिल्कुल है आमिर। 6 महीने में मुझे बताओ, ये जो 6 महीने जब से हम गए हैं, मुझे बताओ कि हुआ क्या? पाकिस्तान जागीरें बढ़ गई हैं,
وہ سندھ سنبھالی ہے وہ پیپلز پارٹی نے, وہ جو مرضی کریں انہوں نے اپنا سنبھال لیا, ان کا کوئی کنٹرول نہیں ہے. یعنی شہباز شریف کا کوئی کنٹرول نہیں ہے وہ جو کر رہے ہیں. ادھر انہوں نے سنبھال لیا ہے فیڈرل گورنمنٹ, ادھر وہ فضل الرحمان کو این ایچ اے دے دیا جس میں سب سے زیادہ سڑکوں پہ پیسہ بنتا ہے, ان کو وہ دے دیا. سارے اپنے اپنے کام, گورننس تو ختم ہو گئی ہے پاکستان میں. جو بارڈر کنٹرول تھا یہ گورنمنٹ کے پاس ہے, فیڈرل گورنمنٹ. ان کا کام تھا کہ یہ جب دیکھ رہے ہیں لوگ آئے, کوئی ان کی ذمہ داری نہیں تھی. ایکس فاٹا کے اندر اس وقت پرابلمز ہے, ہمارے فوجی آج بھی قربانیاں دے رہے ہیں, ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی ہمارا فوجی قربان ہوتا ہے. یہ کہ کون ذمہ دار ہے؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ نہ معیشت ان سے سنبھالی جا رہی ہے. اس وقت اسٹریٹ کرائم بڑھتی جا رہی ہے کیونکہ مہنگائی اتنی ہو گئی ہے. کوئی سلوشنز نہیں ہے کسی کے پاس, ان کے پاس کوئی مجھے یہ آج بتا دیں کہ ہمارا جو بڑھتا جا رہا ہے اب گیپ جو بیرونی قرضوں کا, کیونکہ ہماری ڈالر کم ہو گئے, آنے قرضے بڑھ گئے, اب یہ کیا کریں گے؟ ان کے پاس کیا سلوشن ہے؟ ان کے پاس کوئی سلوشن نہیں. اور میں آپ کو بتاؤں جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی ہماری معیشت اب اوپر آ ہی نہیں سکتی. جو اکنامک انسٹیبلٹی ہے وہ بڑھتی جائے گی جب تک پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آتی, وہ صرف آئے گی الیکشن سے. بہت بہت شکریہ عمران خان. میری لاسٹلی خواہش ہے کہ آپ اپنا لانگ مارچ کریں اور حکومتیں بھی آپ کو آپ کے آئینی اور قانونی حق کی ہونے کی اس وجہ سے الاؤ بھی کریں, اور کوئی تشدد نہ ہو. کل آپ کی طرف سے بھی پورا میں امید رکھتا ہوں کوئی تشدد ہم نے سب نہیں کو کہا ہوگا. ہوا, میں کل بھی کہوں گا, کوئی ہمارے سے نہیں ہوگا جو کہ کسی قسم کا تصادم میں پڑے گا, کیونکہ ہماری خواتین ہوں گی سب سے زیادہ ہمارے ساتھ ہوتی ہے, فیملیز, خواتین. ہم کبھی بھی تشدد 126 دن کے درمیان نہیں کیا, اور کوئی بھی کرے گا میں نے سارے لوگوں کو کہیں گے کہ وہ ان کے اوپر نظر رکھیں کہ وہ ہمارے میں سے نہیں ہوں گے, وہ پلانٹڈ ہوں گے کروانے کے لیے, اور وہ نہیں ہوں گے انشاءاللہ, کیونکہ ہم پوری تیاری کر رہے ہیں. بہت بہت شکریہ عمران خان. تھینک یو.